السلام علیکم ایوریون، ابھی ہم اس وقت جا رہے ہیں جناب انشاءاللہ کراچی پاکستان ڈسٹری آف لائٹس ریشن کی شیر کراچی جا رہا ہوں، میرے ساتھ محسن صاحب ہیں اور انشاءاللہ ہم پہنچیں گے 15 سے 17 گھنٹے کے اندر، ابھی ہم نے روانہ ہونا ہے پنڈی، کراچی جانا ہے پنڈی سے، آپ ضرور دھوم رہے تھے، یہ ہے کائنات ٹریول، ایک دن نمبر ہمیں ملے اور مزید اپڈیٹ کریں گے، آپ ضرور ساتھ رہیں. ابھی ہم نے یہاں پہ کھانا وانا کھا لیا ہے، ابھی ہم جا رہے ہیں پھر سے روانہ کراچی کی طرف جا رہے ہیں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، مزید اپڈیٹ کریں گے، آپ لوگ ضرور ساتھ ہیں.